الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الرجل يعتاد المسجد فاشهدوا له بالإيمان. رواه الترمذي. محترم سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، آج کے خطبہ جمعہ میں آپ حضرات کے سامنے اسلامی بنیادوں کی ایک بنیاد اور اسلامی شعائر میں سے ایک بنیادی شعار، جس کو ہم رب کائنات کے گھروں کے نام سے یاد کرتے ہیں، جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روئے زمین کا پاکیزہ ترین حصہ قرار دیا ہے، یہ مسجدیں جو اللہ رب العالمین کو یاد کرنے اور قال اللہ اور قال الرسول کی صداؤں کو بلند کرنے کے مقام ہیں، ان مسجدوں کے بارے میں آپ حضرات سے تھوڑی سی گفتگو کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں. یہ موضوع کیوں منتخب کیا گیا، اس موضوع کو آپ کے سامنے بیان کرنے کا ارادہ کیوں کیا گیا، اس پر مزید باریکی یا مزید وضاحت میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. تاریخیں دیکھ کر کے اس کا اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ مسلمانوں کو مسجدوں کے حقوق کے بارے میں یاد دہانی کا موضوع کیوں منتخب کیا گیا ہے. 31 سال پہلے مسلمانوں کے اوپر جو زخم لگا تھا، جس زخم نے پورے ملک کو تباہ کر کے رکھ دیا، وہ زخم جس زخم کے نتیجے میں ہمارے ملک کے اندر وہ چیزیں جن چیزوں کو بھائی چارے کی بنیادوں پر نبھایا جاتا تھا، ان کو ختم کرنے کی کوششیں کی گئیں، اور یہ زخم اس سے بھی زیادہ پرانا زخم ہے، اور اس کے بعد بھی یہ نئی نئی شکلوں میں آئے دن تازہ کیا جاتا رہتا ہے. اللہ رب العالمین ہمارے لیے ان مسائل کا جو حل پیش کرتا ہے، وہ حل یہ ہے کہ مسلمان بذات خود ان مسجدوں کی فضیلت، ان مسجدوں کی عظمت، ان مسجدوں کے مقام اور ان مسجدوں کے حقوق کو ادا کرتے رہیں. اگر یہ مسجدیں آباد رہیں گی اور قال اللہ اور قال الرسول کی بنیاد پر آباد رہیں گی، یہ مسجدیں اخلاص کی بنیاد پر صلاۃ فجر سے لے کر کے صلاۃ عشاء تک اسی طریقے سے بھری رہیں گی جیسے ہفتہ واری عید جمعہ کے دن بھری رہتی ہیں، تو ایسی صورت میں ان مسجدوں کے تحفظ کے لیے کسی انداز کی کوئی مہم چلانے کی ضرورت نہیں ہے. رب کائنات کے گھروں کی حفاظت کرنے والا خود رب کائنات ہے، اور آپ دیکھیں وہاں پر اللہ رب العالمین نے واضح کر دیا قرآن مجید میں سورۃ الفیل کے اندر اللہ رب العالمین نے واضح کر دیا، جو سال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا سال تھا، اسی سال یمن سے چل کر کے ابرہا نام کے شخص نے جب مکہ مکرمہ اور خانہ کعبہ کو ڈھانے کی سازشیں کی، اس نے وہاں پر ایک کنیسہ بنایا تھا. وہ یہ چاہتا تھا کہ ساری دنیا اس کے کنیسے میں آ کر کے اللہ کی عبادت کرے اور خانہ کعبہ کو چھوڑ دیا جائے. جب عربوں نے اس بات کو دیکھا تو عربوں کی غیرت جوش مارنے لگی، اور بعض عربوں نے اس کے کنیسہ گھر پر گندگی پھینک دی. جب اس کو اس بات کی اطلاع ملی تو اس نے خانہ کعبہ کی جانب ابرہا نے لشکر لے کر کے
और बड़े बड़े जानवरों यानी हाथी का लश्कर लेकर के खाने काबा पर हमला किया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा उसके मुतवल्ली थे। जब उन्होंने देखा कि अबरेहा ने उनके ऊंट जब्त कर लिए हैं, उनके ऊपर डाका जनी कर दी है, तो जा करके फरमाया मेरे ऊंट मुझको वापस कर दो, मैं उसी के मुतालबे के लिए आया हूं। जहां तक रब्बे कायनात के घर का सवाल है, खाने काबा का सवाल है, मस्जिद हराम का सवाल है, तो मैं उस पर कुछ कहने वाला नहीं, कोई मुतालबा करने वाला नहीं, कोई हथियार निकालने वाला नहीं, क्योंकि इस घर की हिफाजत करने वाला तो वही है जो इस घर का मालिक है। ये जिसका घर है वही हिफाजत करेगा। नतीजा क्या हुआ? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वाज़ह कर दिया, अलम तरा कैफ फअल रब्बुक बि असहाबिल फील। ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपको इस बात की खबर नहीं पहुंची कि रब्बे कायनात ने हाथी वाले लश्कर के साथ क्या किया? अलम यजअल कैदहुम फी तदलील, क्या उस लश्कर की सारी साजिशें सारी तदबीरें रब्बे कायनात ने नाकाम नहीं कर दी? वअरसला अलैहिम तैरन अबाबील, ए रब्बे कायनात ने फरमाया ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन लोगों के ऊपर छोटे छोटे परिंदों का लश्कर भेजा गया जिनके पंजों में और चोंच में आग पर पकाए हुए पत्थर और मिट्टी थे, मिट्टी के कंकर थे, जो जब छोड़ते थे तो हाथी हाथी पर बैठा हुआ लश्कर, बड़ी बड़ी ताकतें, सारी की सारी साजिशें धरी की दही रह गई। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया अलम यजअल कैदहुम फी तदलील फअरसला अलैहिम तैरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिन मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फिन मअकूल, उनको ऐसे धुन दिया गया, इस अंदाज से तबाहो बर्बाद कर दिया गया कि उन छोटे छोटे परिंदों के चोंच और पंजों से गिरने वाले पत्थरों ने इनको खाए हुए भूसे की मानिंद तबाहो बर्बाद कर दिया। तो ये मस्जिदें जब तक रब्बे कायनात के तवक्कुल और एतमाद और अल्लाह रब्बुल आलमीन के इखलास पर कायम रहेंगी, इनमें काल अल्लाह और काल रसूल के अलावा काल फुलान व फुलान की सदाओं से परहेज किया जाएगा, इन मस्जिदों को कुरान और सुन्नत की तरवीज के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, इन मस्जिदों से इत्तबाए रसूल और तौहीद की दावत दी जाएगी, और तकलीद शख्सी और गलत अंदाज के फतावों से यहां बैठ करके बरात का ऐलान किया जाएगा, तब तक इन मस्जिदों को तहफ्फुज़ फराहम करने वाला रब कायनात है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वअन्नल मसाजिद लिल्लाह फला तदउ मअ अल्लाह अहदा, ए लोगों सुन लो, ये मस्जिदें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हैं, लिहाजा रब कायनात के साथ किसी दूसरे को ना पुकारो, इन मस्जिदों में कब्रें ना बनाओ, कब्रस्तानों में मस्जिदें ना बनाओ, मस्जिदों के अंदर बैठ करके अल्लाह के अलावा किसी से मिन्नतें ना मांगो, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी से दुआएं ना करो, किसी को हाजत रवा ना समझो, किसी को मुश्किल कुशा ना समझो। ये मस्जिदें जब तक तौहीद की इन बुनियादों पर कायम रहेंगी, जब तक आबाद रहेंगी, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमको इस बात का हुक्म दे दिया कि इन मस्जिदों को आबाद करने के लिए तौहीद की बुनियादों की तकमील और उसके तकाजों की तकमील की जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह तौबा में इरशाद फरमाया इन्नमा यअमुरु मसाजिद अल्लाह मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अकाम अस्सलाह व आता अज़्ज़का व लम यख्शा इल्लल्लाह फअसा उलाइका अन यकूनु मिनल मुहतदीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वाज़ह कर दिया वो लोग जो मस्जिदों की ज़ेबो ज़ीनत का ख्याल करते हैं, मस्जिदों को आबाद करते हैं, तौहीद की बुनियाद पर, तौहीद के पैगाम की बुनियाद पर और तौहीद के तकाज़ों की बुनियाद पर, तौहीद के इकरार की बुनियाद पर, इबादत में इखलास को अपनाने की बुनियाद पर जो लोग मस्जिदों को आबाद करते हैं, उन लोगों की चंद सिफतें रब कायनात ने इस आयत करीमा में जिक्र फरमा दी। फरमाया इन्नमा यअमुरु मसाजिद अल्लाह, अल्लाह की मस्जिदों को
آباد کرنے والے، مسجدوں کا حق ادا کرنے والے، مسجدوں کا خیال کرنے والے، یہ اپنے گھروں میں اذانیں سن کر کے پڑے نہیں رہتے، بلکہ اخلاص کی بنیاد پر نکل کر کے مسجدوں کو آباد کرتے ہیں. ان کے علاقے کی مسجدیں ہمیشہ آباد رہتی ہیں. قال اللہ اور قال الرسول کی صدائیں اس میں بلند کی جاتی ہیں. ان مسجدوں میں یہ لوگ بیٹھ کر کے اللہ رب العالمین کو یاد کرتے ہیں، روتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں، اللہ رب العالمین سے منتیں کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کو یاد کرتے ہیں، اللہ رب العالمین سے دعائیں کرتے ہیں، توبہ و استغفار کرتے ہیں. یہ مسجدوں کے اندر شور شرابہ نہیں کرتے، مسجدوں کو دنیاوی اقراض کے لیے استعمال نہیں کرتے. تو فرمایا ان مسجدوں کو آباد کرنے والے توحید و اخلاص کی بنیاد پر ان مسجدوں کو آباد کرنے والے وہ لوگ ہیں جن لوگوں کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا من آمن باللہ، جو اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتے ہیں. رب کائنات پر ایمان رکھنے والا رب کائنات کی ربوبیت میں، اس کی الوہیت میں، اس کے اسماء و صفات میں کسی انداز کا شرک نہیں کرتا. رب کائنات پر ایمان رکھنے والا ایمان کے تقاضوں، ایمان کے ارکان، ایمان کی تعریف، ایمان کے جو بھی معانی ہیں ان سے اپنے آپ کو لیس کرتا ہے، اس کے مطابق زندگی کو ڈھالتا ہے. ایمان میں کمی اور زیادتی اس بات کا اعتقاد رکھتا ہے کہ یہ کمی نقص عمل اور عمل کی کوتاہی کے نتیجے میں واقع ہوتی ہے، اور ایمان میں زیادتی اعمال صالحہ کو انجام دینے کے نتیجے میں واقع ہوتی ہے. یزید بالطاعہ وینقص بالعصیان، کہ یہ ایمان اطاعت کے کاموں سے بڑھتا ہے اور نافرمانی کے کاموں سے کم ہوتا ہے، گھٹتا ہے، یہ ایمان رکھتے ہیں. تو فرمایا اللہ رب العالمین نے ان مسجدوں کو آباد کرنے والے وہ لوگ ہیں جو اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتے ہیں، والیوم الآخر، اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں. انہوں نے اللہ رب العالمین کو دیکھا نہیں، لیکن اس کے کرشموں کو، اس کی قدرتوں کو اور اس کے کارناموں کو محسوس کیا ہے، اس کا مشاہدہ کیا ہے، لہذا رب کائنات پر ایمان رکھتے ہیں. اور آخرت کو ان لوگوں نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا، لیکن پڑھا ہے، غیبی ایمانیات کے تحت اس بات کو پڑھا ہے کہ آخرت میں پہلی منزل میں قبر کے اندر تین سوالات ہوں گے. اس بات کو پڑھا ہے کہ آخرت میں پل صراط ہوگا، جنت اور جہنم ہوگی، آخرت میں اعمال کے بارے میں سوال کیے جائیں گے. یہ چیزیں ان کے عقل میں بیٹھے نہ بیٹھے، اس بات پر یقین کرنے کے امکانات ہو نہ ہو، لیکن ان کے لیے یقین کرنے کے لیے اتنا کافی ہے کہ ہمارے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی خبر دے دی اور اللہ رب العالمین نے اس کا تذکرہ فرما دیا. لہذا سمجھ میں آئے نہ آئے اس پر ایمان رکھتے ہیں، ایمان کے تقاضوں کے مطابق زندگی کو ڈھالتے ہیں. اور اس کے بعد فرمایا یہ مسجدیں آباد کرنے والے وہ لوگ بھی ہیں، وأقام الصلاة، جو لوگ نمازوں کو قائم کرتے ہیں. مؤذن نے اللہ اکبر کی صدائیں اسی مسجد سے پکاری تو ان کی نیندیں اڑ جاتی ہیں، ان کے ہوش اڑ جاتے ہیں، کاروبار بھول جاتے ہیں، اور صحابہ کرام کی طرز زندگی، ان کا اسوہ اختیار کر کے، ساری کی ساری چیزیں چھوڑ کر کے مسجدوں کی جانب دوڑتے ہیں. صحابہ کرام کا طریقہ یہ تھا کہ ایک ترازو میں، ترازو کے ایک پلڑے میں انہوں نے باٹ رکھ دیا، دوسرے میں سودا چڑھا دیا، گراہک موجود ہے، سودا کرنا ہے، مال آنے والا ہے، فائدہ ہونے والا ہے، دنیا بننے والی ہے اور مزہ اس کی لذت کو محسوس کرنے والے ہیں. لیکن مؤذن نے اللہ اکبر کی صدائیں پکار دی، ترازو کو ویسے ہی چھوڑ دیا، گراہک سے معذرت کر لی، پہلے آ کر کے روزی دینے والے رب کو یاد کیا، کیونکہ اگر وہ روزی نہیں دے گا تو یہ ترازو بھی فنا ہو جائے گا، اگر وہ روزی نہیں دے گا تو گراہک بھی بھاگ جائے گا،
اگر وہ روزی نہیں دے گا تو ہمارا کاروبار ٹھپ پڑ جائے گا. اس اعتقاد کے تحت وہ آ کر کے پہلے رب کائنات کے حقوق کو ادا کرتے ہیں، پھر جا کر کے دنیا داری کرتے ہیں. تو یہ لوگ نمازیں قائم کرتے ہیں. تو تیسری صفت یہ ہے کہ یہ لوگ نمازیں قائم کرتے ہیں. وَآتَ الزَّكَاةَ، کماتے کماتے ان کا مال نصاب کو پہنچ جائے، تو نصاب کو پہنچنے کے بعد اور اس پر مدت گزرنے کے بعد یا اس پر احکامات لاگو ہونے کے بعد یہ اپنے مال میں سے، غلے میں سے، سونے چاندی میں سے، اپنے روپیے پیسے میں سے 2.5% زکات نکالتے ہیں. غلے کا جو حق ہے اس کو ادا کرتے ہیں تاکہ غریبوں کا خیال کیا جا سکے. اللہ کا دیا ہوا مال ان کے اوپر جس حد تک واجب کیا گیا ہے کہ اس کو خرچ کریں، اس فریضے کی انجام دہی ہو سکے اور غریبوں کا خیال کیا جا سکے. تو یہ پانچ چیزیں، یہ چار چیزیں اس آیت کریمہ کے اندر ذکر کی گئی. اور اس کے بعد فرمایا وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهِ، اور مسجدوں کو آباد کرنے والے غیر اللہ کے ڈر کو اپنے دل میں نہیں رکھتے. جب حق بولنا ہوتا ہے تو بولتے ہیں، جب حق کو واضح کرنا ہوتا ہے تو واضح کرتے ہیں. کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے خوف نہیں کھاتے، بلکہ رب کائنات کی رضا مندی کے لیے دنیا سے دشمنی مول لیتے ہیں، لوگوں کو مخالف بنا لیتے ہیں، لیکن ڈنکے کی چوٹ پر جو صحیح بات ہوتی ہے اس کو واضح کرتے ہیں. تو فرمایا وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهِ، یہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتے. تو پہلی صفت بتائی گئی مسجدوں کی زیب و زینت اور مسجدوں کی آبادی کا خیال کرنے والوں کی، کہ اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتے ہیں. دوسری صفت بتائی گئی یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں. تیسری صفت بتائی گئی کہ مسجدوں میں آ کر کے نمازوں کے قیام کا خیال کرتے ہیں، اذان سنتے ہیں، اقامت کہتے ہیں، مسجدوں کو آباد کرتے ہیں، اور اس کے بعد مال پر جب زکوٰۃ واجب ہوتی ہے تو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. اور صرف زکوٰۃ پر اکتفا نہیں کرتے بلکہ اصل مال میں سے صدقات بھی کرتے ہیں. اللہ رب العالمین کی رضا مندی کے لیے دوسروں کا خیال کرتے ہیں، پڑوسیوں کا، رشتہ داروں کا، متعلقین کا، دوست و احباب کا، جو بھی پریشان حال ہے وہ زکوٰۃ کا مستحق ہے تو زکوٰۃ سے، مستحق نہیں ہے تو اپنے اصل مال سے اس میں خرچ کرتے ہیں، مسجدیں تعمیر کرتے ہیں اور رب کائنات کے دین کی نشر و اشاعت کے وسائل اختیار کرتے ہیں. اور اس کے بعد رب کائنات نے ان کو بشارت دی، فرمایا فَعَسَىٰ أُولَٰئِكَ أَن يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ، ان قریب یہ لوگ ہدایت یافتہ لوگوں میں شمار کر لیے جائیں گے. یہ مسجدوں کو اخلاص کے ساتھ آباد کرنے والے، مسجدوں کے حقوق کو ادا کرنے والے، ان کے بارے میں رب کائنات نے گواہی دے دی کہ یہ ہدایت یافتہ ہیں، ان کو ہدایت کے راستے پر چلا دیا جائے گا. اور اس دنیا میں ہدایت کا راستہ اگر ہم کو ایک لمحے کے لیے بھی نصیب ہو گیا تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آخرت میں اس کے عذاب سے ہم بچا لیے جائیں گے. اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آخرت میں انبیاء، صدیقین اور شہداء کی صحبت میں ہم کو جنت میں ایک مقام دیا جائے گا. اس وجہ سے یہ رب کائنات کی رضا مندی کے لیے اپنے اعمال صالحہ کو انجام دیتے ہیں. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فرمان جو شروع میں پیش کیا گیا، ترمذی کی صحیح روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا رأیتم الرجل، اگر کسی آدمی کو دیکھو یعتاد المسجد، جو مسجدوں میں آنے جانے کا عادی ہے، مسجدوں سے رشتے کو استوار اور مضبوط رکھتا ہے، مسجدوں کو آباد کرتا ہے، مسجدوں کے حقوق کو ادا کرتا ہے، تو فرمایا فاشہدوا له بالایمان، اس کے ایمان کی گواہی دے دو، وہ ایماندار ہے، وہ رب کائنات کا برگزیدہ بندہ ہے، وقتی طور پر کچھ خطائیں ہو جائیں تو ہو جائیں، لیکن ایسے بندے جو پنج وقتہ نمازوں میں مسجدوں کو آباد رکھتے ہیں،
یہ اللہ رب العالمین کے ایمان والے بندے ہیں، ان کے ایمان کی گواہی دینے کی بات کہی گئی، لہذا ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن و سنت کے مطابق زندگی کو ڈھالیں، ان مسجدوں کے حقوق کو ادا کریں۔ یہ جو زخم ایک مسجد کے انہدام کے نتیجے میں مسلمان صرف ہندوستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں اب تک اس زخم کو جھیل رہا ہے، اس تکلیف کو محسوس کر رہا ہے، اس کے نتائج کے نتیجے میں پریشان ہے، اس کو امن و سکون حاصل نہیں ہوتا، یہ مسجدیں اگر ان کا حقوق ادا کر دیے گئے تو ایسی صورت میں جو ہو گیا ہو گیا، آئندہ کے لیے تحفظات فراہم کرنا، آئندہ کے لیے بقیہ مسجدوں کے حقوق ادا کرنا، آئندہ کے لیے ان مسجدوں کو تقویت پہنچانا، آئندہ کے لیے اپنے معاملات کو رب کائنات کے حوالے کر دینا، اس تعلق سے کم از کم ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ لیکن بدقسمتی ایسی ہے کہ 31 سال سے جس زخم کو جھیلا جا رہا ہے، اس تاریخ میں، اس صبح، جس شام کو یہ زخم ہم نے جھیلا تھا، اس کے سویرے بھی جب سویرا ہوا تھا تو ہماری مسجدیں ویران تھیں، اور اس کے بعد سے جتنے سویرے ہوتے ہیں، ہر سویرے میں آپ صلاۃ فجر میں دو چار صفوں کے مسلمانوں کو اور مسلیوں کو دیکھ لیں، باقی سوئے پڑے رہتے ہیں۔ اگر یہی صورتحال رہی تو ایسی صورت میں کوئی بعید نہیں کہ ہماری مسجدوں کے اوپر بھی حملے ہوں، کوئی بعید نہیں کہ ہمارے حقوق بھی مارے جائیں، کوئی بعید نہیں کہ ہم کو بھی ستایا جائے۔ اس وجہ سے ہم کو اگر تحفظ فراہم کرنا ہے تو رب کائنات کی جانب رجوع کرنا ہوگا، ان مسجدوں کے حقوق کیا ہیں، ان کا تذکرہ اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے کر کے خطبے کو ختم کرنا چاہوں گا۔ ان مسجدوں کے حقوق میں سے پہلا حق یہ ہے کہ ان مسجدوں کی صفائی ستھرائی اور مسجدوں کی نظافت کا مکمل خیال کیا جائے، ان میں گندگی نہ پھیلائی جائے، ان کے اندر ایسی چیزیں اختیار نہ کی جائیں جس سے دوسرے مسلمانوں کو تکلیف پہنچے۔ دوسرا حق یہ ہے کہ ان مسجدوں کو بیع و شراء اور دنیاوی اغراض و مقاصد اور دنیا کمانے اور مال کمانے کا ذریعہ نہ بنایا جائے۔ یہ مسجدیں بیع و شراء کے لیے نہیں ہیں بلکہ قال اللہ اور قال رسول کی صداؤں کے لیے ان کو رب کائنات نے ہمیں بطور امانت عطا کیا ہے۔ ان مسجدوں میں اگر کوئی آدمی کچھ خریدتا بیچتا تھا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بددعائیہ کلمات میں کہتے تھے لا اربح اللہ، کہ اللہ رب العالمین اس میں برکت اور نفع نہ پہنچائے۔ یہ مسجدیں اعلان کرنے کے لیے نہیں ہیں، آج آئے دن کوئی بھی چیز غائب ہو جائے، بڑے آرام کے ساتھ مسجدوں سے اعلان کر کے ان چیزوں کو تلاش کیا جاتا ہے، کہیں کوئی اضطراری اور ایمرجنسی کیفیت ہے تو ایسا کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ مسجدوں کے حقوق کے خلاف ہے۔ اسی طریقے سے مسجدوں کا تیسرا حق یہ ہے کہ مسجدوں میں ایسی چیزوں کو اختیار کرنے سے بچا جائے جس سے فرشتوں یا اپنے بغل میں نماز پڑھنے والے مسلیوں کو تکلیف ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وجہ سے پیاز اور لہسن کھا کر کے مسجد آنے سے روکا ہے۔ ایسی چیزیں انسان کھائے جن کی وجہ سے بدبو محسوس ہوتی ہے، ان چیزوں کو کھا کر کے مسجدوں میں آنے سے پرہیز کیا جائے گا۔ آج کے دور میں ایک نیا فیشن ہے، انسان چلتا ہے تو چلتے چلتے اس کے ہاتھ میں سگریٹ ہونی چاہیے، بیڑی ہونی چاہیے، یہ اسلام نے اس کو حرام کیا ہے۔ کوئی شخص اس کو مکروہ کہتا ہے تو وہ شریعت کے ساتھ ناانصافی کرتا ہے۔ بیڑی، سگریٹ، تمباکو، گل اور اس انداز کی جو بھی چیزیں ہیں جس کے اندر تمباکو یا نشہ آور چیزوں کی تھوڑی بھی مقدار شامل کی گئی ہے تو وہ ساری کی ساری چیزیں حرام ہیں۔ اور آج کے دور میں بیڑی سگریٹ پیتے پیتے مسجد کے دروازے پر پہنچے، پھینکی اور پیر رکھ کر کے مسل دیا اور مسجد میں داخل ہو گئے، نماز پڑھ لی، فرشتوں کو بھی اذیت پہنچائی، ایک ایسے شخص کو بھی اذیت پہنچائی،
جو اس بدبو کو برداشت نہیں کر پاتا ہے، ایسے لوگوں کو مسجدوں سے دور کر دینا چاہیے۔ مسجدوں کا ایک حق یہ بھی ہے کہ مسجدوں کے اندر آواز کو بلند نہ کیا جائے بلکہ پست رکھا جائے، مسجدوں کے اندر شور شرابہ نہ کیا جائے، مسجدوں کے اندر بحث و مباحثہ نہ کیا جائے۔ کسی سے گفتگو کرنی ہے تو خاموشی کے ساتھ اس کے کان میں گفتگو کریں۔ صرف امام و خطیب کو اس بات کا اختیار دیا گیا ہے کہ وہ بلند آواز سے کوئی بات کہہ سکتا ہے یا گفتگو کر سکتا ہے، لہذا پست آواز کو اختیار کرنا یہ بھی مسجدوں کے حقوق میں سے ایک حق ہے۔ اور آج کے دور میں بڑا المیہ یہ ہے کہ کتنے ایسے افراد ہیں جو سلام پھیرنے کا انتظار کرتے ہیں، ایک سلام پھیرنے کے بعد ایک پیر ان کا جھٹکے میں آتا ہے اور دوسرا سلام پھیرتے ہی کھڑے ہو جاتے ہیں کہ میرے بیٹے کو ایسا ہو گیا، میری مسجد اور مدرسے کا یہ معاملہ ہے، فنا چیز میں یہ تعاون چاہیے، اور سنت پڑھنے والے یا بقیہ نمازیں ادا کرنے والے خلل محسوس کرتے ہیں۔ یہ اختیار بھی مسجد کی انتظامیہ کا ہے، آپ انتظامیہ سے بات کریں، اجازت ملے تو انتظامیہ اس کا بندوبست کرے گی، ورنہ اس چیز کا اختیار ہر شخص کو نہیں دیا جا سکتا۔ لہذا مسجدوں میں آواز کو پست رکھنا یہ مسجدوں کا چوتھا حق ہے۔ پانچواں حق یہ ہے کہ ہر قسم کے شر و فساد سے مسجد کو محفوظ رکھا جائے، ایسے اسالیب اختیار کرنے سے پرہیز کیا جائے جس کے نتیجے میں مسجدوں کے اندر گٹ بندیاں ہوں، شر و فساد پیدا ہو، گروہ بندی ہو، مسجدوں کے اندر فساد کھڑا ہو، شور شرابہ ہو، ایسے اسالیب سے پرہیز کیا جائے۔ چھٹا حق یہ ہے کہ خوبصورت لباس اور اسی طریقے سے صفائی ستھرائی کا مکمل اہتمام کر کے اور مسواک کا استعمال کرنے کے بعد ہی مسجد میں تشریف لائیں، یہ بھی ایک حق ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کا مکمل اہتمام کیا کرتے تھے۔ اس وجہ سے ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ مسجدوں کے اندر خوبصورت لباس، اچھا دکھنے والا لباس، ایسا لباس جو جسم کو ڈھانک لیتا ہو، اس کو پہن کر کے تشریف لائیں۔ دیکھا یہ جاتا ہے کہ بڑی تیزی کے ساتھ کوئی آیا، بائک روکی، کنارے کھڑی بھی نہیں کی اور مسجد میں داخل ہو گیا، رکوع میں جاتا ہے تو اس کی شرمگاہ پیچھے کی جانب سے کھل جاتی ہے۔ اتنا تنگ لباس، پینٹ اور اس انداز کی چیزیں پہننے والے جو تنگی کے ساتھ اس کو پہنتے ہیں، ان کی ساری شرمگاہ نظر آتی ہے اور اس کے نتیجے میں کتنے لوگوں کی نماز خراب ہوتی ہے اور فساد کا شکار ہوتی ہے، اس کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا۔ لہذا ممکنہ حد تک ساتر اور بہتر لباس مسجدوں کے اندر استعمال کیا جائے۔ اسی طریقے سے ساتواں حق یہ ہے کہ مسجدوں میں جانے آنے کے لیے کوشش کی جائے کہ پیدل جائیں اور پیدل واپس جائیں۔ پیدل آنا جانا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کا پسندیدہ عمل ہے۔ مسجدوں کا آٹھواں حق یہ ہے کہ مسجدوں میں اذان سے پہلے یا اذان کے فوراً بعد اقامت کے پہلے پہلے مسجدوں میں جا کر کے تحیت المسجد ادا کی جائے، مسجدوں کے حقوق کو ادا کیا جائے اور مسجدوں میں سکون و اطمینان کے ساتھ بیٹھا جائے، یعنی مسجدوں کو آباد کرنے میں انسان جلدی سے کام کرے اور تاخیر کر کے نہ آئے کہ ابھی اقامت کی آواز آئے گی تو دوڑے گا۔ ایک نیا فیشن ہے کہ امام کی تلاوت ختم ہونے والی ہوگی تو دوڑے گا کہ رکوع کو پکڑ لے اور رکعت مل جائے، یہ نماز کے ساتھ مسجدوں کے ساتھ کھلواڑ ہے، ہم کو اس سے بچنا چاہیے۔ اور ایسے ہی مسجدوں کا نواں حق یہ ہے کہ داخل ہونے اور نکلنے کی دعاؤں کا اہتمام کیا جائے۔ مسجدوں کا دسواں حق یہ ہے کہ اذان کے جواب کا اہتمام کیا جائے۔ جب مؤذن اذان کہے تو آپ بیدار ہو چکے ہوں، اذان کا جواب دیں، اذان کے بعد کی دعاؤں کا اہتمام کریں اور تیزی کے ساتھ طہارت حاصل کر کے مسجدوں میں نمازوں کی ادائیگی کے لیے پہنچیں، یہ بھی مسجدوں کا ایک حق ہے۔ اور ایک حق یہ ہے کہ مسجدوں میں ذکر و اذکار، تسبیح و تحلیل کا خیال کیا جائے۔ مسجدوں میں
تحیت المسجد کا اہتمام کیا جائے کہ جب انسان داخل ہو جماعت کھڑی نہ ہوئی ہو تو دو رکعت پڑھنے کے بعد بیٹھے تاکہ مسجدوں کا حق ادا ہو سکے. اور مسجدوں کا ایک حق یہ بھی ہے کہ مسجدوں کے اندر اگر انسان موجود ہے, اذان ہو گئی تو اذان کے بعد مسجد سے باہر نکلنے سے اس کو پرہیز کرنا چاہیے, الا یہ کہ کوئی اضطراری اور ایمرجنسی کیفیت پڑ جائے. آج بازاروں میں, شہروں کی مسجدوں میں دکان والے, روزگار پر لگے ہوئے افراد, اذان ہوتے ہی بیت الخلاء کھلتا ہے اور ان کا استنجا زور مارتا ہے اور نکل کر کے مسجدوں کو ان گندگیوں کے لیے استعمال کر کے اور اذان کے بعد باہر نکل جاتے ہیں. کئی بار تو ایسا ہوا کہ ان کو روکا گیا تو وہ ہاتھا پائی پر آمادہ ہو جاتے ہیں. کئی بار تو ایسا ہوا کہ ان کو کہا گیا کہ یہ شریعت اسلامیہ کی مخالفت ہے تو ایک بزرگ نے خود مجھ سے یہ کہہ دیا کہ اپنی شریعت اپنے پاس رکھو, میں تو جو کرتا ہوں وہ کروں گا. یہ مسلمانوں کی اخلاقی کیفیت ہے. ہمیں ان مسجدوں کے حقوق کا مکمل خیال کرنا ہوگا, ان مسجدوں کو آباد کرنے کا مکمل خیال کرنا ہوگا. اللہ رب العالمین ہم کو ان باتوں کی توفیق عطا فرمائے. ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں, جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحمید انہو تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم.